सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे जी सबसे पहले ज़ाहिर पाकिस्तान की, और जो हाल यहाँ पर है लोगों का। आप पहले जानते ही हैं कि पहले आटे की लाइन थी और अब चीनी की लाइन है, लेकिन इसके साथ साथ बिजली के बिल जो है वो किसी बड़े झटके से कम नहीं है। बहुत बुरा हाल है लोगों का बिजली के बिल को देखकर। और जी का ये भी बताया जा रहा है कि 10,000 का बिल मिला एक घर में, जहां पर एक खातून 4 बच्चों की माँ जो है उन्होंने खुदकुशी कर ली ये देखकर के उनको 10,000 का बिल आया है, जो कि जाहिर एक छोटा सा घर है जहां पे वो रहा करती थी। इसी तरीके से लोग जो है वो अगर इलेक्ट्रिसिटी के काम से या मीटर चेक करने के लिए कोई लोग आते हैं तो लोग उनको मार रहे, पीट रहे हैं, घरों के अंदर से गन्स निकाल के दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि खबरदार अगर हमारी मीटर रीडिंग की। एक वीडियो देखते हैं और इस बारे में बात करते हैं। मैं तो मेरे तो घर वालों की जो मतलब यही समझो कि क्यामत आ गई मेरे घर पे। क्यामत नुमा हो गया। मेरी छोटी बच्ची 8 साल की रोने लगी, मेरे 12 साल की बच्ची जिन्होंने खाना भी नहीं खाया रात को, और ना ही पूरा रात जो है ना सो सका, मेरे पास बैठे रहे, रोते रहे सुबह तक। अब सोचेगा मेरी पोजीशन क्या होगी जब मैं अपने इलाके में अपने घर में आया हूँगा। मेरे अड़ोस पड़ोस के लोग, मेरे इलाके वाले और मेरे रिलेटिव जो जितने भी थे उतने परेशान कि एक मजदूर रोड के ऊपर मार खा रहा है, एक बुढ़ा आदमी इसको चढ़ के मार रहा है। तो आप बचाने के लिए भी नहीं है, आपके दिल में थोड़ा खौफ भी नहीं आया, खुदा का खौफ भी नहीं है। इसके छोटे छोटे बच्चे अगर मर गया और सामने एक बड़ा सा कोई इंजन पड़ा हुआ था, क्या मेरे सर पे लगा और जोर से लग जाता। तकरीबन रात के 1 बजे तक मैं जो है ना अपने मैनेजमेंट का और जो हमारे जिम्मेदार थे मैडम वगैरह आए थे, इससे हमारा हौसला बढ़ा कि यकीनन हमारे पीछे कोई है। जी ये कराची इलेक्ट्रिसिटी के एम्प्लॉय हैं और ये कहीं पे मीटर रीडिंग के लिए गए तो पब्लिक ने इनको मारा। इनके सर पे जो है वो चोट भी लगी है, और 2 छोटे छोटे बच्चे। और वो बेचारा कह रहा है कि जी ये गवर्नमेंट ने पैसे बढ़ाए हैं, हमारा कोई कसूर नहीं है। और इसके बावजूद लोगों ने इनको मारा पीटा, यहाँ तक के बहुत ज्यादा जख्मी कर दिया। लोगों के अंदर गुस्सा भरा हुआ है और लोग बहुत सख्त नाराज हैं। बिजली के बिल जिस तरह से लोगों के घरों में आ रहे हैं, लोग वो देने के काबिल नहीं हैं और लोगों की समझ में नहीं आ रहा। लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, खवातीन अपने जेवर जो है वो बेच रही हैं ताकि बिजली का बिल अदा किया जा सके। लोगों ने अपने घर में जो फीमेल्स मौजूद हैं उनके हाथों से चूड़ियां, उनके कानों से रिंग, उनकी रिंग्स और गोल्ड चेन या जो भी गोल्ड किसी के पास है वो बेचकर लोग जो हैं वो जी बिल भर रहे हैं बिजली का। और पाकिस्तान के लोग जो हैं, जिसमें कि मेरा ख्याल है 80 या 90% लोग ऐसे हैं जिनको के बहुत ही मुश्किल हो रही है बिजली के बिल को देखकर। लेकिन क्या किया जाए, बिल तो भरना पड़ेगा, ये कहना है गवर्नमेंट का। लोग बहुत परेशान हैं, हर एक यहाँ 40,000 का, 50,000 का, बल्कि 1 लाख तक के बिल्स भी लोगों को रिसीव हुए हैं। और उसके बाद लोग रो रहे हैं, पीट रहे हैं, जाने तक दे रहे हैं। लेकिन हमारे प्यारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, जी हाँ, अनवारुल हक काकड़ साहब, अनवारुल हक काकड़ साहब को मेरी तरफ से 21 तोपों की सलामी, जिन्होंने आज जी एक जो है मीडिया के साथ मीटिंग की, जिसमें उन्होंने बुलाया जी अपने सीनियर मीडिया पर्संस को, और वहां बैठकर उन्होंने एक अदद भाषण झाड़ा है। और उस भाषण में अनवारुल हक काकड़ साहब का कहना ये था कि बिजली के बिल के इशू को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, इतना कोई बड़ा इशू नहीं है, जिसको कि मीडिया और सोशल मीडिया इस बात को बहुत उछाल रहे हैं। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो है थोड़ी बहुत प्रॉब्लम जरूर है, लेकिन पाकिस्तान में क्राइसिस नहीं है। पाकिस्तान में महंगाई जरूर है, लेकिन इतनी महंगाई नहीं है कि जिसके पीछे स्ट्राइक कर दी जाए या पहिया जाम हड़ताल कर दी जाए। ये कहना है जी अनवारुल हक काकड़ साहब का। उसके अलावा उन्होंने कहा कि आईएमएफ के साथ बातचीत चल रही है और नेक्स्ट 48 आवर्स के बाद या कम से कम भी 3 से 4 दिन के बाद जो है वो ये बता सकेंगे कि आईएमएफ ने उनको क्या हुक्म दिया है, वो पाकिस्तान की पब्लिक को कोई रिलीफ दे सकेंगे या नहीं। बहुत सी चीजें उन्होंने कहा कि 3 से 4 दिन के बजाय हो सकता है 48 आवर्स में ही कोई फैसला हो जाए और कुछ बता दिया जाए और रिलीफ जो है
उसका ऐलान कर दिया जाए। अनवारुल हक काकड़ साहब जो कि एस्टैब्लिशमेंट के खास हैं, जो कि एस्टैब्लिशमेंट के बहुत नजदीकी समझे जाते हैं, माने जाते हैं, सबका ख्याल ही नहीं है, सबको ये पता भी है कि जी उनके किस तरह के टर्म्स हैं और वो किस लिए जो है उनको बनाया गया है केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, और किसने बनाया है। जी हाँ, अनवारुल हक काकड़ साहब का कहना यह है फौज के बारे में कि जी फौज को हरगिज जो है फ्री में इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल रही, बल्कि डिफेंस बजट में से वो पैसा लिया जाता है। मतलब ये कि हम लोग यहाँ पर मामू बनने बैठे हैं। ये डिफेंस बजट सर आप कहाँ से लाते हैं? क्या आपको अमेरिका देता है, इंडिया देता है, बांग्लादेश देता है, कोई और कंट्री देती है, अफगानिस्तान देता है? ये डिफेंस बजट आप पाकिस्तान के ही पब्लिक के पैसे से डिफेंस बजट जो है वो फौजियों को देते हैं, और उसके बाद उस बजट में आप वो पैसा भी रख देते हैं ताकि वो लोग फ्री की बिजली, फ्री का पेट्रोल और सारी सहूलियात जो है, जो सारी की सारी फैसिलिटीज जो किसी आम आदमी के पास ना हो, वो उनको मिल सके। और उसके बाद आप कहते हैं कि जी वो फ्री का कुछ नहीं ले रहे, और फौज को भी जो है वो फ्री में बिजली नहीं दी जा रही, और ना ही ऑयल दिया जा रहा है, ना ही फ्यूल दिया जा रहा है, बल्कि डिफेंस बजट पे से लिया जा रहा है। तो सर ये बता दीजिए कि डिफेंस बजट कहां से आता है और किधर से आता है? अनवारुल हक काकड़ साहब का कहना ये भी है कि जी ये तो नहीं हो सकता कि पब्लिक परेशान हो और जी मेरे ऑफिस का एसी चले, तो अगर आवाम चाहे, यानी कि तब भी अगर आवाम चाहे तो इनके रूम का एसी जो है बंद किया जा सकता है। बिल्कुल सर, आपके कमरे का एसी बंद किया जा सकता है, लेकिन असल बात यह है कि आप उसी बाप पार्टी के मेंबर हैं जो लॉन में बैठकर चिल्लर लगाकर बातें कर रहे थे और कोई परवाह नहीं थी कि बिल आएगा या नहीं आएगा। पब्लिक थोड़ी सियानी हो गई है सर, पब्लिक को थोड़ी अक्ल आ गई है, पब्लिक को समझ आ गई है, अब इन बातों में पब्लिक नहीं आती। लेकिन ये आप जरूर बता देते अगर अपनी जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने की थी और वहां पे जो आप भाषण दे रहे थे, अगर उस भाषण के बीच में आप ये भी बता देते कि आप नशा कौन सा करते हैं, तो शायद पब्लिक को आसानी हो जाती, ताकि पब्लिक भी वही नशा कर ले और पब्लिक को भी ऐसा ही लगे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल का ना तो कोई इश्यू है ना कोई प्रॉब्लम है। इस बात को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, ये चीज शायद पब्लिक भी समझने लगती, पब्लिक भी कहने लगती। क्योंकि अगर आप होशो हवास में होते और अगर आप अपने दिमाग को इस्तेमाल कर रहे होते और बात कर रहे होते, तो शायद आप इस किस्म के अल्फाज ना कहते। पब्लिक यहाँ पे जान दे रही है, कई लोग अभी तक खुदकुशी कर चुके हैं, कई लोगों की जानें जा चुकी हैं और लोग परेशान है कि किस तरह से अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल दें। लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, कुछ लोग अपना जो कीमती सामान है घर में उसको बेचकर और किसी तरीके से बिल अदा करने में लगे हैं, और आप कहते हैं कि जी कोई मसला ही नहीं है। महंगाई है मगर इतनी भी नहीं है कि जी लोग इतने परेशान हो जाएं कि स्ट्राइक कर दें, ये भी जी कहना है अनवारुल हक काकड़ साहब का। जी हाँ, हमारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ साहब का कहना यह है कि पाकिस्तान में महंगाई जरूर है मगर इतनी भी नहीं है कि जिसके ऊपर स्ट्राइक कर दी जाए या कि सब लोग जो है रोड पर आ जाए और लोग जो है प्रोटेस्ट करना शुरू कर दें, गवर्नमेंट को बुरा भला कहना शुरू कर दें या एस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहना शुरू कर दें। ऐसा कोई हाल नहीं है। लेकिन मैं फिर यही कहूंगी कि किस चीज का नशा करके आते हैं हमारे ये पॉलिटिशियंस और क्या बात कर रहे होते हैं, इनको थोड़ी सी भी शर्म नहीं आती। आईएमएफ से राब्ते में है, 3-4 दिन में रिलीफ पे बात होगी, ये कहना है जी अनवारुल हक काकड़ साहब का। यानी कि हम पूरी तरह से गिरवी रखे हुए हैं, हम पूरी तरह से बंधे हुए हैं आईएमएफ के साथ। आईएमएफ की मर्जी के बगैर यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता, और यही बात जो है अनवारुल हक काकड़ साहब बताने की कोशिश कर रहे थे शायद अपनी तकरीर में कि जी वो तो बैठे हैं प्राइम मिनिस्टर बनकर मजे लेने के लिए कि चाहे एसी चले, चाहे उनकी सैलरी हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे सारी फैसिलिटीज हो, सब कुछ उठाई जाएंगी, लेकिन आम पब्लिक जो है वो सिर्फ रुलने के लिए है, सिर्फ मरने के लिए है और सिर्फ जलील होने के लिए पाकिस्तान में रहती है। और वो बेचारे इतने मजलूम हैं और इतने बेबस हैं कि कहीं जा भी नहीं सकते, इसलिए कि ऐसे लोगों को जाहिर है कौन सी कंट्री एक्सेप्ट करेगी, कौन आने देगा कि जी आपकी जेब में तो कुछ है नहीं तो आप कैसे आ सकते हैं। मगर ये जरूर है कि यही हमारे पॉलिटिशियंस जो 2-2 पासपोर्ट्स रखते हैं, डबल नेशनलिटी रखते हैं, हर वक्त इनकी प्रॉपर्टीज बनती रहती हैं, कभी दुबई में
اور کبھی کینیڈا یا امریکہ میں، کبھی انگلینڈ میں، اور یہاں پر آتے ہیں صرف یہ سرکار چلانے کے لیے اور اپنے آپ کو منسٹر بتانے کے لیے. ورنہ دنیا کے کسی بھی کونے میں اگر ہمارے یہاں کے اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوں، چاہے ہمارے پولیٹیشنز ہوں، ان کو بھیج دیا جائے تو شاید کوئی چپڑاسی بھی نہ رکھے ان کو، جسے کہتے ہیں نا کہ چائے لانے کے لیے بھی شاید ان کو وہ اس لڑکے کی جاب بھی ان کو نہ ملے جو چائے لے کر جاتا ہے پارلیمنٹ کے اندر کہ سر یہ چائے پی لیجئے یا یہ پکوڑے کھا لیجئے. شاید ویسے انگلینڈ میں پکوڑے کھاتے ہیں، پتا نہیں، شاید، خیر، تو ان کو اس کی جاب بھی نہ ملے. لیکن بہرحال پاکستان میں جی یہ منسٹر ہیں، ان کے آگے پیچھے گاڑیاں ہوں گی، ان کو سیکیورٹی چاہیے، ہر وقت ان کی جان خطرے میں رہتی ہے. عمران خان کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے، پرویز الہی کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے، نواز شریف صاحب کی جان بھی خطرے میں رہتی ہے. پی ایم ایل این کا کہنا یہ ہے کہ جی جب نواز شریف آئیں گے تو سارے پرابلم سالو ہو جائیں گے. تو نواز شریف صاحب، جس وقت آپ کے بھائی شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، تو ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے آخر آپ نے اپنے چھوٹے بھائی کو کوئی ایڈوائس کیوں نہیں دی؟ آپ نے ان کو کوئی ایسی ایڈوائس کیوں نہیں دی جس سے پاکستان کو سنبھالا جاتا، جس سے اکانومی کو ٹھیک کیا جاتا، جس سے لوگوں کے حالات بہتر ہو جاتے؟ تب تو آپ نے کچھ نہیں کیا. یہ کون سی بات ہے کہ جی اگر میں آؤں گا تو ہی سب کچھ ٹھیک ہوگا، لیکن بھائی صاحب نہیں کر سکتے. بہرحال یہ وہ چورن ہے جو عرصے سے ہماری قوم کو کھلایا جا رہا ہے اور نہ جانے کب تک کھلایا جاتا رہے گا. پاکستان کی جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں شدید مندی کا رجحان ہے اور جی سرمایہ کاروں کے بلین آف روپیز ڈوب گئے ہیں. جی ہاں، آج پاکستان کی جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں جن لوگوں نے پیسہ لگا رکھا تھا بلین آف روپیز ان کے ڈوب چکے ہیں. اور پبلک جو ہے وہ ظاہر اس کے اوپر پوچھ رہی ہے کہ مبارکباد کس کو دینی ہے. اب اگر یہ بتا دیا جائے تو بہت آسانی ہو جائے گی. پاکستان کے جو آفیسز ہیں، یعنی جو سرکاری آفیسز ہیں، وہاں پہ کام کس اسپیڈ سے ہوتا ہے دکھانے کی ہم آپ کو کوشش کرتے ہیں. بھائی صاحب ایک کھانے کے لیے سموسہ دے دینا. بھائی صاحب آپ ایک کام کیجئے، کاؤنٹر نمبر 1 پہ جائیے اور پیسے دے کے سموسے کا ٹوکن لے لیجئے. ٹھیک ہے بھائی صاحب. ہاں بھائی صاحب ایک سموسے کا ٹوکن دینا. لائیے بھائی صاحب، لائیے، یہ لیجئے بھائی صاحب. ایک کام کیجئے گا، کاؤنٹر نمبر 2 سے سموسے کے ٹوکن کا ٹوکن لے لیجئے. ٹوکن کا ٹوکن. ہاں جی بھائی صاحب. ٹھیک ہے بھائی صاحب. بھائی صاحب ایک سموسے کا ٹوکن دینا. لائیے بھائی صاحب، یہ لیجئے بھائی صاحب سموسے کے ٹوکن کا ٹوکن. ایک کام کیجئے گا، کاؤنٹر نمبر 3 پہ جا کے اس ٹوکن کی پرچی کٹوا لینا. ٹوکن کے ٹوکن کی پرچی. ہاں ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے. صاحب. بھائی صاحب یہ لو سموسے کا ٹوکن. لاؤ بھائی صاحب، یہ لو سموسے کے ٹوکن کی پرچی. اب ایک کام کرنا، فٹافٹ کاؤنٹر نمبر 4 پہ جاؤ، سائڈ میں وہاں پہ ایک آپ کو فوڈ فارم ملے گا، وہ اچھی طرح فل کر دو اور نیچے سائن کر دینا اپنے. ٹھیک ہے بھائی صاحب. فوڈ فارم. بھائی صاحب سموسے کا فارم فل کر دیا ہے. ویری گڈ بھیا. اب ایک کام کرو، فٹافٹ سائڈ میں فوٹو کاپی کی دکان ہے، وہاں پہ جاؤ اور سموسے کا کلرفل پرنٹ آؤٹ نکلوا کے لے آؤ. فٹافٹ سموسے کا کلر. بھائی صاحب یہ لو سموسے کا پرنٹ. ارے ویری گڈ بھائی صاحب. ایک کام کرو، سائڈ میں تحصیل ہے، وہاں پہ جاؤ، وہاں پہ پارسل صاحب ملیں گے، ان سے سموسے کی مہر لگواؤ اور سموسے کی فائل پھر کاؤنٹر نمبر 1 پہ جمع کر دو. فٹافٹ جاؤ. 1 پہ. بھائی صاحب یہ لو سموسے کی فائل. میں چیک کر لیتا ہوں. ڈاکیومنٹس تو آپ کے پورے ہیں، سائن بھی ٹھیک ہے. بھائی صاحب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سموسے ابھی ختم ہو گئے ہیں. آپ ایک کام کیجیے گا، کل آ جائیے گا. ایک کچوڑی دے دو. کچوڑی کے لیے بھائی صاحب آپ کاؤنٹر نمبر 1 پہ جائیے، وہاں سے کچوڑی کا ٹوکن لیجیے، اس کے بعد ٹوکن کا ٹوکن لیجیے، پھر ٹوکن کی پرچی. بھائی صاحب جی تو یہ حال ہے پاکستان کے سرکاری آفیسز کا کہ اگر آپ کسی کام سے جائیں تو کتنا زیادہ آپ کو پھراتے ہیں، ادھر جاؤ اس کاؤنٹر پہ اس کاؤنٹر پہ، اور اس کے بعد ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. خیر یہ تو ہمارے یہاں ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے اور شاید ہمیشہ ہی ہوتا رہے گا. لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ہم تو جی پاکستان میں اور ہندوستان میں جو ہے ہائے ہائے کرتے رہتے تھے اور چلاتے رہتے تھے کہ بھائی یہ جو مسجدیں ہیں اس میں لاؤڈ سپیکر نہیں ہونے چاہیے اور لاؤڈ سپیکر کے بغیر اذان ہونی چاہیے کیونکہ اس کی وجہ سے بہت زیادہ پولیوشن پھیلتی ہے، بہت زیادہ شور ہوتا ہے. لیکن اب جی ہوا یہ کہ نیو یارک میں اجازت دے دی ہے کہ وہاں پر لاؤڈ سپیکر لگائے جا سکتا ہے مسجدوں میں، اور وہاں کی مسجد میں اب لاؤڈ سپیکر سے اذان ہوگی. یعنی کہ یہ ہم تو یہاں پہ رو رہے تھے، اب نیو یارک والے جو ہیں اچھا ہے وہ بھی تھوڑا انجوائے کریں، اور میرا خیال ہے آگے شاید وہ یہ پرمیشن بھی دے دیں گے کہ اس کے بعد پاکستان کی طرح، ہندوستان کا تو مجھے پتہ نہیں کہ کیا ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں جو ہے لاؤڈ سپیکر میں مسلسل جو مولوی حضرات ہوتے ہیں، ملا مافیا، وہ پھر بھاشن دیتے ہی رہتے ہیں اور کسی طریقے سے وہ بھاشن ختم نہیں ہوتا. اور خاص طور پہ فرائیڈے کو تو جو خطبہ شروع کرتے ہیں تو بس کرتے ہی چلے جاتے ہیں، اور کون سے ایسے قصے سناتے ہیں جو سب سن کر حیران ہی ہو جائیں کہ ایسا بھی ہوتا. اچھا،
تو جی بالکل یہی کچھ میرا خیال ہے. اب ہم نیو یارک کو بھی جو ہے ایک طرح سے جو ہے وہ ایک قسم کا ملا مافیا کے انڈر جاتا ہوا شاید دیکھ رہے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آخر نیو یارک والوں کو سوجی کیا کہ انہوں نے کہا کہ جی لاؤڈ سپیکر جو ہے وہ مسجدوں میں لگایا جا سکتا ہے. خیر میں تو اس چیز کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتی، نہ ہندوستان میں نہ پاکستان میں، تو بھلا نیو یارک میں کیسے کر سکتی ہوں. مگر بہرحال نیو یارک والوں نے کچھ سوچا ہی ہوگا، اور ہو سکتا ہے آرام سے رہتے رہتے تھک گئے ہو اور انہوں نے سوچا ہو کہ چلو کچھ ہنگامہ ہونا چاہیے، لائف میں کچھ ڈسٹربنس بھی ہونی چاہیے، اور کہیں نہ کہیں سے لاؤڈ سپیکر پہ ملا صاحب کی آواز بھی آنی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر ہم غزوہ ہند کے بعد جو ہے غزوہ نیو یارک بھی کر دیں، اور ہو سکتا ہے یہاں سے گھوڑے پہ بیٹھ کے زید عامر صاحب وہاں تک پہنچ جائیں، اور یا کوئی اور لوگ وہاں پہ پہنچ جائیں، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ کر کے ہم پورے نیو یارک کو مسلمان بنا دیں. بہت پاسبل ہے کہ ہو سکتا ہے آج سے 500 سال کے بعد لوگ کہیں کہ جی ایک نیو یارک ہوا کرتا تھا جہاں بڑے لوگ ماڈرن تھے اور بڑے آرام سے رہتے تھے، ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے. اور پھر وہاں پر انہوں نے اپنی جو مساجد تھی یا جو مسجدیں تھی اس میں جی لاؤڈ سپیکر کی پرمیشن دے دی، اور اس کے بعد جو ہے جو کچھ ہوا وہ ایک لمبی سٹوری بن کے بچوں کی ٹیکسٹ بکس میں چلی جائے گی، اور بتایا جائے گا جی کس طرح سے ہم نے نیو یارک کا جو ہے وہ بینڈ بجا دیا. خیر ان کی مرضی جی، ہم کون سا نیو یارک میں رہتے ہیں کہ ہم اتنی ٹینشن لیں. ہم تو صرف نیوز دے رہے تھے، ہمیں کیا جی، جو کرنا ہے کرو، خود ہی بھگتو گے. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جی بہت زیادہ جو ہے وہ امکان یہ لگ رہا ہے کہ شاید الیکشن جو ہیں وہ فیبرری میں کیے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ باہر کی غلامی سے میں جیل میں خود کو زیادہ آزاد محسوس کرتا ہوں. یہ کہنا ہے جی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا کہ وہ باہر کی زندگی سے زیادہ جو ہے وہ جیل میں اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے خان صاحب، کب تک ڈسٹ بن سر پہ پہن کے پھرتے رہتے آپ؟ تو اچھا ہے کہ آپ جیل میں آرام سکون سے اور مزے کی زندگی گزار رہے ہیں، دیسی گھی میں کبھی مٹن اور کبھی چکن کھا رہے ہیں، اور بھی ٹی وی بھی لگا ہوا ہے، اے سی بھی ہے، اور آپ کے ساتھ میں نے سنا ہے کچھ آپ کو جو ہے کچھ لوگ اور بھی دیے گئے ہیں جو آپ کے ہاتھ پاؤں دبا سکتے ہیں، مطلب مالش والش کر سکتے ہیں، اور آپ کے حکم کے غلام ہیں. اور اسی قسم کی کئی دوسری سہولیات جو ہیں وہ بھی عمران خان کو دے دی گئی ہیں. عمران خان صاحب نے عدالت کو یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو اجازت دی جائے کہ وہ اپنے بیٹوں سے بات کر سکیں. جی ہاں، ٹیلی فون پر وہ اپنے بیٹوں سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس کے لیے بھی عمران خان کو پرمیشن کی ضرورت تھی. اور لیکن حیرت کی بات یہ کہ عمران خان نے اپنی بیٹی کا جو ہے ذکر نہیں کیا، اور عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ وہ بیٹوں کے ساتھ اپنی بیٹی سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں. تو خان صاحب اچھا ہوگا اگر آپ اپنے بیٹوں سے جب بات کریں فون پہ تو 2 منٹ کے لیے اپنی بیٹی سے بھی بات کر لیں. ہو سکتا ہے آپ کی بیٹی کی دعاؤں کی وجہ سے آپ کو تھوڑا ریلیف مل جائے اور آپ جیل سے باہر آ جائیں. ویسے بھی کہتے ہیں ہمارے یہاں تو جی کہا جاتا ہے کہ جی بیٹی کے آنے سے رونق بھی ہوتی ہے گھر میں اور برکت بھی ہوتی ہے. لیکن عمران خان صاحب میرے خیال ہے وہ بدنصیب باپ ہیں جنہوں نے کبھی اپنی بیٹی کو بیٹی ہی نہیں کہا. یہ اور باتیں ساری دنیا جانتی ہے، سب کو پتا ہے، لیکن خان صاحب بالکل خاموش ہیں. اور اس وقت بھی انہوں نے جو ریکویسٹ دی ہے فون کال کرنے کی، وہ اپنے بیٹوں کا نام انہوں نے لکھا ہے لیکن بیٹی کا کوئی ذکر نہیں ہے. خیر دیکھتے ہیں خان صاحب کو کبھی شرم آئے گی یا نہیں. یہ تو خیر جی میں نے آپ کو کل بتایا ہی تھا، بلکہ صبح ہی بتایا تھا کہ 5G جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ چرچا کی جا رہی ہے، 5G کی طرف جایا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان میں بھی 5G کی سہولت جو ہے وہ لوگوں کو جلدی مل جائے گی. خیر اس سے پہلے جو ہے پہلے تو وہی ٹھیک کر لیجئے. ہماری تو 4G اور 3G اور 2G اور 1G اور پتہ نہیں کون کون سا جی کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے جی. تو 5G کہاں سے ٹھیک ہوگا؟ لیکن بہرحال اچھی بات ہے، کچھ کوشش کی جا رہی ہے تو کرنے دیجئے، امید پہ دنیا قائم ہے. بات ہم کریں گے جی ایک بار پھر ہمارے آرمی چیف کی. اور جی کامران تسوری صاحب جو ہیں ان کا کہنا ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جب تہیہ کر لیا ہے کہ معاشی دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے. اچھا ٹھیک ہے مطلب یہ کہ یہ ہو رہا ہے جی بوٹ پالش. جی ہاں، کامران تسوری صاحب کا کہنا ہے جو کہ MQM کے ممبر رہے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے
کہ हमारे जो इस वक्त के आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने जो है ये सोच लिया है कि जो मुआशी यानी इकोनॉमिक जो दहशत गर्दी हो रही है उसका मुकाबला करें। तो सबसे पहले तो सर उनको ये बताइए कि सर आपके यहाँ से बहुत सारे रिटायर्ड जनरल्स जो हैं वो पैसा खा के पी के पिज्जा फ्रेंचाइज बनाकर प्लॉट व्लॉट लेकर, और कभी कॉर्नर का प्लॉट तो कभी लंदन, कभी कनाडा और कभी इंग्लैंड और कभी दुबई जो है वहां पे पैसा इन्वेस्ट कर चुके हैं। बहुत से भाग भी चुके हैं। एक ने तो सुना है मैंने आयरलैंड भी ले लिया है। वो कौन थे वो आयरलैंड वाले? अच्छा खैर होंगे कोई। तो वो जी आयरलैंड भी लेके बैठे हैं, ऑस्ट्रेलिया में कहीं। तो वो भी जरा चेक कर लें। इस वक्त भी धड़ाधड़ आपके जो है ना वो खाऊ पीऊ पार्टी, मैंने कल भी आपको बताया था ना कि वो आसमा जहांगीर साहब जो कह रही थी, तो आसिम मुनीर साहब जरा उस पर भी थोड़ी रोक लगा लीजिए। बाजवा साहब यानी कि कमर जावेद बाजवा साहब भी अचानक से अपने टेन्योर में रातों रात अमीर हो गए। भाई ये वाला अमीर होना तो मुझे भी सीखना है कि ये कौन सी जादू की छड़ी है जिसे घुमाते ही एकदम से ही लोग अमीर हो जाते हैं। साथ ही साथ आसिम मुनीर साहब, आप अपने ही हम नाम जो है आसिम सलीम बाजवा साहब, जरा उनको भी बुलाइए जिनको इमरान खान ने क्लीन चिट दी थी, उनसे भी जरा पूछिए। उसके साथ साथ सर अगर आप एक काम और करेंगे और वो ये कि आपके जो जनरल अफजल साहब हैं, जी हाँ रिटायर्ड है वो भी, जी वो कोविड के जमाने में बहुत पैसा हजम कर गए हैं और उनका कहना यही है कि एक एक पेशेंट पे 25 लाख लगे। जब मुझे नहीं पता कि वो कौन सी सोने की जो ईंटें तो खरीद नहीं खिला सकते, सोने की कौन सी ऐसी मेडिसिन दे रहे थे जिसकी वजह से इतने एक एक पेशेंट पे 25 लाख खर्च हुए। इसके अलावा सर एक लंबी लिस्ट है, अगर आप मेरा चैनल गौर से देखेंगे तो आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी जिसमें मैंने सारी कोशिश की है कि सारी लिस्ट दे सकूं उन रिटायर्ड फौजियों की जो कि डिफरेंट कंट्रीज में जो है लगे हुए हैं एज एम्बेसडर। सर ये सिविलियंस की जॉब होती है, प्लीज सिविलियंस को भी जीने का हक दे दीजिए। और अभी तो जी आइन में तरमीम की गई है, जी हाँ आइन को चेंज किया गया है। और किया किसने जी? आपके लाडले, आपके फेवरेट और आपके इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर, जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवरुल हक काकड़ साहब ने। हालांकि जो केयर टेकर गवर्नमेंट आती है उसका इतना अख्तियार भी नहीं होता, उसके पास इतनी पावर भी नहीं होती कि वो एक गिलास को उठा के इधर से उधर रख सके। लेकिन जी इन्होंने तो पूरा का पूरा आईन ही बदल डाला। और किस लिए? वो इसलिए कि जी नादरा में एक हाजिर सर्विस फौजी को चेयरमैन लगाना है। अब उसके बाद जी आप कहते हैं कि जी आप दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे, वो भी यानी माशी दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे। तो सर थोड़ा सर समझ जाइए मैं क्या कहना चाह रही हूँ। कुछ तो मतलब कर लीजिए, ठीक है ना? अब क्या आप लोग समझे मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये कह रही थी कि कुछ तो शर्म कर लीजिए सर। और उसके बाद ऐसे ऐसे आपके जो वावा करने वाले वावा प्रोडक्शन की जो फखरिया पेशकश आप लेकर आते हैं, उन लोगों को भी समझाइए, इसलिए कि ये इस वक्त जो है ये वावा करने का टाइम नहीं है, सही रास्ता दिखाने का टाइम है, वरना जी गाड़ी बहुत आगे निकल जाएगी। और ये मत समझिएगा कि आप लोगों के पास दो दो पासपोर्ट है तो आप लोग भाग जाएंगे। बाहर भी पाकिस्तानी बैठे हुए किसी ना किसी तरीके से पहुंच जाते हैं, चाहे जैसे मर्जी पहुंचे। और वहां जो पाकिस्तानी बैठे हुए हैं वो यहाँ वाले पाकिस्तानियों से भी ज्यादा खतरनाक है। वो जी आप लोगों को छोड़ेंगे नहीं। आपने देखा नहीं था कि वो इटली में के स्पेन में के कहां पर वो बाजवा साहब बैठे हुए थे अपनी बेगम के साथ और बातें कर रहे थे, और उसके बाद वहां जाके एक अफगानिस्तान के एक आदमी ने जाकर और उनकी ऐसी तैसी कैसी कर दी थी। तो जी अब तो अफगानिस्तान वाले भी कर रहे हैं तो पाकिस्तान वाले भी कर रहेंगे। तो सर थोड़ा लिहाज कीजिए। खा लिया जितना खाना था 76 ईयर्स में, अब हम वापस तो आपसे ले नहीं सकते, आपसे मतलब कुछ भी हम आपका नहीं बिगाड़ सकते, और कोई पैसा आपकी जो ये खाओ पियो कंपनी है उससे नहीं ले सकते। लेकिन सर अब तो थोड़ा ख्याल कीजिए। साथ साथ एक चीज और है, हाँ जी हम आपको एक न्यूज और भी बताते चले, और उसकी वजह ये है कि जी कहा ये जा रहा है और ये खबर दी है जी उमर चीमा साहब ने, जो कि हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और टॉक शो एक जो है यूट्यूब पर एक शो करते हैं एजाज सैयद के साथ, और बड़ा जबरदस्त उनका शो होता है और बड़े अच्छे हमारे दोस्त हैं। और उमर चीमा साहब का कहना ये है कि जी ये बात तय हो गई है
کہ اگلے الیکشن میں یعنی جو نیکسٹ الیکشن ہوں گے چاہے جب بھی ہو اس میں نواز شریف صاحب آئیں گے اور وہی پرائم منسٹر ہوں گے. تو یہاں پر میری یہ بات ایک دم سچ ثابت ہو جاتی ہے کہ پاکستان میں الیکشنز کا کوئی مطلب نہیں ہے. اگر ہمیں پہلے سے پتا ہے کہ پرائم منسٹر کون آ رہا ہے, فورن منسٹر کون آ رہا ہے, پریزیڈنٹ کون آ رہا ہے, تو پھر کس لیے پیسہ خرچ کرواتے ہیں الیکشن میں؟ بس اناؤنس کر دیجئے اور بتا دیجئے جی بھائی لوگ ہمیں بتا دیں, مطلب یہ کہ اسٹیبلشمنٹ اٹھے اور بتا دیں پاکستان کے لوگوں کو کہ جی کل سے یہ ایکس وائی زیڈ یا یہ فلانے فلانے آپ کے پرائم منسٹر ہیں, کہانی ختم. کس لیے لوگوں کو گھروں سے باہر نکالتے ہیں, کس لیے کہتے ہیں ووٹ ڈالو, کس لیے اتنا خرچہ کرتے ہیں اس الیکشن کے اوپر جو کہ پہلے سے ہی سیٹ ہوا ہوتا ہے کہ کس کو لانا ہے. یہ بات پہلے بھی ہوتی تھی, یہ بات آج بھی ہوتی ہے, یہ عمران خان کے ٹائم پہ بھی ہوا تھا اور یہ نواز شریف کے ٹائم پہ بھی پہلے بھی ہوا تھا, اور ایک بار پھر یہی بات کی جا رہی ہے کہ جی نواز شریف صاحب آ جائیں گے. اچھا, بیچ میں ایک ہمارے جو الیکشنز ہو رہے ہیں, ضمنی الیکشنز ہے کہ کون سے, تو اس میں عمران خان کی پارٹی کے ایک صاحب جیت گئے. تو مجھے یہاں پر ایک جرنلسٹ کہنے لگے دیکھو دیکھو ان کا عمران خان کی پارٹی جیت گئی, اس کا مطلب ہے کہ ابھی تک لوگ عمران خان کو ووٹ دے رہے ہیں. تو میں نے ان صاحب کو کہا کہ جی عمران خان کو کوئی ووٹ نہیں کر رہا, عمران خان کے جو کینڈیڈیٹ تھے ان کو جتانے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہی ہاتھ ہے, اور اس کی ریزن یہ ہے کہ باقی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بھی تو یہ بتانا ہے نا کہ بھائی ہمارے حساب سے چلو, ہم جو کہتے ہیں وہ کہو اور ہم جو کہتے ہیں اس طرح چلو, اگر نہیں چلے تو ہم پھر عمران خان کو لے آئیں گے. جی ہاں, یہ بھی ایک اشارہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اس وقت اپنی جو ہے وہ شیروانی سلوا کر بیٹھے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ وہ ایز اے پرائم منسٹر آ جائیں گے یا ان کی گورنمنٹ ہوگی. ان کو ڈرانے کے لیے ایک عمران خان کے ایک ساتھی کو جتوا بھی دیا گیا ہے کہ اگر تم لوگوں نے ہمارے حساب سے کام نہ کیا تو جی پھر سے ہم عمران خان کو لا سکتے ہیں یا عمران خان کی پارٹی کو آگے لا سکتے ہیں. بہرحال بات ساری یہ ہے کہ عمر چیمہ صاحب نے جو رپورٹنگ کی ہے, عمر چیمہ صاحب نے جو بات کی ہے, اور ان کا کہنا یہی ہے کہ جی نیکسٹ جو پرائم منسٹر ہوں گے وہ نواز شریف ہوں گے, اور یہ بات طے ہو چکی ہے, اور یہ بھی کہ جو پیپلز پارٹی ہے اس کو تھوڑا سا سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. تو اگر ایسا ہی ہے تو جیسا میں نے کہا کہ پاکستان میں الیکشنز کا کوئی مطلب نہیں ہوتا, یہ بات میں پہلے دن سے کہتی آ رہی ہوں اور آج بھی کہتی ہوں کہ پاکستان میں الیکشنز کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. تو میری ریکویسٹ ہے اسٹیبلشمنٹ سے اور بھائی لوگ سے کہ جی یہ پیسہ خرچ مت کیجئے, پیسہ بچا لیجئے, پہلے ہی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے, نہ کہ آپ اس فیک قسم کے اور پہلے سے سیٹ ہوئے ہوئے سیٹ اپ کو لانے کے لیے الیکشنز کروائیں گے, اس میں پیسہ خرچ کریں گے اور پھر کہیں گے لو جی الیکشن میں جو ہے فلانا فلانا جیت گیا, اور اصل میں ہوا تو وہی ہوگا کہ جس کی آپ کے ساتھ سیٹنگ ہوئی ہوگی اسی کو لایا جائے گا. پاکستان کے لوگ کچھ نہیں کر سکتے سر, پاکستان کے لوگ بالکل بے بس ہیں, پاکستان کے لوگ کچھ نہیں کر سکتے. ان کو آپ مار دیں, اٹھا کے لے جائیں, مسنگ پرسنز میں کر دیں, جو مرضی کر دیں, یہاں پر اگر حکومت چلتی ہے تو وہ صرف اسٹیبلشمنٹ کی چلتی ہے. بہت سے ہمارے ہندوستان کے ساتھی اور بہت سے دوست پوچھتے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آتا ہے بھارت کی گورنمنٹ کو کہ اگر وہ پاکستان میں بات کرے تو کس سے کرے. میں صاف صاف کئی بار کہہ چکی ہوں اور آج پھر کہتی ہوں کہ اگر کسی بھی گورنمنٹ یعنی کسی بھی گورنمنٹ کو, کسی بھی دنیا کے کسی بھی کنٹری کی گورنمنٹ کو اگر پاکستان میں بات کرنی ہے تو آپ ہماری فوج سے کیجئے, آپ ہماری ایجنسیز سے کیجئے, آپ ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کیجئے, اس لیے کہ یہ جو پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ اور یہ منسٹر اور وہ منسٹر ہوتے ہیں, ان بیچاروں کا کچھ لینا دینا نہیں ہوتا. انہوں نے بھی جا کر آگے پھر وہی پوچھنا ہوتا ہے کہ سر بتائیے کیا جواب دوں. تو بیٹر یہ ہے کہ ڈائریکٹ بات کیجئے بجائے اس کے بیچ کی بلی. وہ ہمارے ایک گیم ہوتا تھا بیچ کی بلی, جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے نا, تب پتہ نہیں, خیر آپ لوگوں کو نہیں معلوم ہوگا, لیکن خیر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بجائے ان لوگوں کے پاس جائیں, پہلے پریزیڈنٹ کے پاس جائیں, پھر پرائم منسٹر کے پاس جائیں, اس سے بہتر ہے کہ جس کے ہاتھ میں پاور ہوتی ہے, پاکستان کی بات کر رہی ہوں, پاکستان میں صرف اور صرف آرمی چیف کے ہاتھ میں پاور ہوتی ہے, تو انہی سے ڈائریکٹ بات کیجئے, انہی کو بتائیے کہ جی یہ پروجیکٹ ہے یا یہ کرنا ہے, پیسے دینے ہیں کہ پیسے لینے ہیں کہ کیا کرنا ہے, کیونکہ ہر چیز کا فیصلہ ہماری ایجنسیز اور ہماری فوج ہی کرتی ہے. اور یہ چاہے عمران خان ہو, نواز شریف ہوں, چاہے کوئی اور پرائم منسٹر آ جائے, اس بیچارے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اس کو صرف ایک پپٹ کے طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ جیسے ہی وہ اڑنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے پر کاٹ کے اور ان کو یا تو کنٹری سے باہر یا پھر جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گی, باقی آپ لوگ